अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। ये मेरा व्लॉग एक दिन पहले का है और मेरी बेटी की छोटी बेटी की सालगिरह थी, तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी कि आज हम लोगों ने केक वगैरह अपना घर से जाएंगे हम लोग मम्मा के साथ, वो खुद लेके आएंगे। मोस्टली हम लोग बच्चों की सालगिरह होती है या फिर कुछ भी इस तरह का छोटा मोटा इवेंट होता है, पहले तो बड़ी सालगिरह वगैरह करते होते थे, लेकिन अब ज़ाहिर सी बात है बच्चे बड़े हो गए हैं, महंगाई इतनी ज़्यादा है, अफोर्डेबल नहीं है, तो इस वजह से ना बच्चों की खुद ही घर में ही हम लोग छोटा मोटी ना सालगिरह वगैरह कर लेते हैं, छोटा सा फंक्शन कर लेते हैं अपनी फैमिली में ही बस। तो ये मुझे लेके गई थी कि हम लोगों ने जाना है आपके साथ, और आपके साथ जाके तो हम लोगों ने अपना केक खुद ही परचेज करना है। मैंने कहा चलो ठीक है। तो काफ़ी ज़िद कर रही थी, फिर हम लोग गए हैं तो बेकरी से हम लोगों ने केक लिया है, और केक माशाल्लाह से अच्छे लग रहे थे, मज़े के लग रहे थे, लेकिन मुझे चाहिए था 1 पाउंड का केक। छोटी सी हमारी फैमिली है और इस हिसाब से हमें 1 पाउंड भी काफ़ी होता है, बच्चों ने खाना होता है बड़ों के लिए, तो ये बस एक आध बाइट ले लेते हैं हम लोग। तो खैर बच्चों को डिसाइड करना मुश्किल हो रहा था, क्योंकि केक अच्छे भी थे और काफ़ी ज़्यादा थे, इस वजह से उन्हें ज़रा डिसाइड करने में ना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा था। खैर ये मुझे केक, वैसे भी ये वाले हनी केक मुझे बहुत पसंद है और मुझे मज़े के लगते हैं। बच्चों को ना ये थोड़े ड्राई होते हैं चाय वगैरह के साथ, तो ये उन्हें नहीं पसंद है, वो क्रीम वाले ज़्यादातर ना लाइक करते हैं। तो जिस तरफ जाओ उसी तरफ इनको कुछ ना कुछ चाहिए था। चॉकलेट्स की तरफ गए हैं तो चॉकलेट्स आई हैं, लॉलीपॉप इधर काफ़ी बड़े-बड़े थे, तो वो देखे हैं तो वो भी इनको चाहिए थे। इस तरह से ना ये ऊपर उन्होंने रिबन वगैरह लगा के ना एक गिफ्ट टाइप बनाया हुआ था, तो ये देख के बड़ी खुश हो रही थी, मम्मा हमें ये ले दें। पर इसी तरह से दोनों बहनों ने काफ़ी वहाँ पे बेकरी में भाग-दौड़ की और एन्जॉय किया। कभी आइसक्रीम की तरफ और कभी कुछ, इनको पकड़ते-पकड़ते मुझे मेरी काफ़ी डिस्टर्ब सी वीडियो बन गई है। खैर मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, बच्चों के साथ इस तरह ही होता है। तो यहाँ पे ना ये मुझे सैंडविचेस वगैरह और पिज़्ज़े थे, सैंडविचेस के साथ ये ना मुझे अच्छे लग रहे थे, मज़े के लग रहे थे। तो खैर मैंने कभी ट्राई तो नहीं किए, घर में ही मोस्टली बना लेते हैं या फिर बाज़ार से जो होता है पिज़्ज़ा हट वगैरह वहाँ से मंगा लेते हैं। तो ये बेकरी वगैरह से कम ही लाते हैं, क्योंकि मोस्टली इनकी ना चीज़ें जो होती है ना मुझे नहीं पसंद, ज़रा ड्राई वगैरह होती है ना इस वजह से। तो केक तो खैर बेकरियों से मिलते हैं। तो ये हमारे लाहौर में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में तकरीबन गौर बेकरी और फीक और फाफी स्वीट ये सारी काफ़ी मशहूर है और काफ़ी ज़्यादा इनकी ना ब्रांचेस भी हैं। हर एरिया में तकरीबन इनकी ना ब्रांच है। तो इसी तरह से हम लोग भी गए थे, पहले गौर में गए थे, तो गौर में से लिया तो कुछ 2-1 चीज़ें लिया और उसके बाद हम लोग रफ़ीक वालों के पास आ गए। वहाँ से नहीं थी मिली तो फिर रफ़ीक वालों से हम लोगों ने केक वगैरह ना लिया है। तो मज़े की लग रही थी। खैर मिठाइयों वगैरह मीठी चीज़ों का हमें इतना शौक भी नहीं है, ना मैं खाती हूँ। तो ये देख रही थी बर्थडे का सामान कि मामा ये देखिए ये कैंडल्स वगैरह पड़ी हुई हैं। मैंने कहा चलो आप लोग ये देखो, मैं केक देखती हूँ। पहले तो यहाँ पे भी थोड़ा रश था, क्योंकि ऑर्डर्स पे ना केक वगैरह बना बना के देते हैं ये, तो ऑर्डर्स पे लोग ना केक वगैरह ले रहे थे। मुझे भी इनकी ना अच्छी लगी थी, इन्होंने ना एक नोटबुक बनाई हुई थी, तो फिर मैंने थोड़ी सी उसकी भी वीडियो बनाई। मैंने कहा चले आपके साथ शेयर करते हैं। तो ये मज़े के केक थे। खैर फ्रेश थे, जो हम लोगों ने लिया था ना 4 डेट का ही था, 4 जनवरी का, और 8 जनवरी तक उसके ऊपर ना एक्सपायर डेट वगैरह ना सारा कुछ मेंशन किया हुआ था। तो ये बिल्कुल फ्रेश केक था, बहुत सॉफ्ट था। इनके पापा को भी बहुत पसंद आया था और मुझे भी अच्छा लगा था। मैं केक बहुत कम, यानी कि मीठा मैं ना ज़्यादातर अवॉइड करती हूँ, कुछ तो अपनी वजह से और कुछ मुझे वैसे भी पसंद नहीं है कि इंसान कोशिश करता है कि चलो डाइट वगैरह पे ज़्यादातर कंसंट्रेशन करती हूँ। तो खैर इस तरह से थोड़ा बहुत तो खा ही लेती हूँ मैं। खैर ये केक वगैरह भी घूम फिर के हम लोगों ने लिया था, कभी इधर को जाओ, कभी इधर को जाओ, तो डिसाइड करने में भी आधा घंटा ही लग गया था। बच्चों ने कभी वो लेना है, कभी वो लेना है, तो इसी तरह से ना कुछ इनको एक्साइटमेंट थी कि हमें साथ लेके आए हुए हैं,
میں بچوں کو نا ایسی جگہوں پہ کم ہی لے کے جاتی ہوں. کچھ تو ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوتی ہیں، کچھ ان کو نا زیادہ چیزیں دیکھ کے نا تو سمجھ نہیں آتی ہے کون سی چیز کو لے اور کون سی نہ لے. بعض بچے ہوتے ہیں نا جن کو دیکھ کے تو سمجھ نہیں آتی ہے، وہ زیادہ چیزوں میں کچھ وہ ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ کون سی لی جائے کون سی نہ لی جائے. تو کچھ ان کے ساتھ بھی نا اسی طرح کا ایشو تھا. وہ ایک نکلوا کے دوسرا دکھ رہی تھی کہ نہیں یہ نہیں یہ چاہیے. تو خیر فائنلی انہوں نے ڈیسائیڈ کر ہی لیا تھا کہ یہ والا چاہیے. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. بار بار کوئی نہ کوئی نکلوا رہی تھی، یہ نہیں یہ والا لینا ہے، یہ والا نہیں لینا. چاکلیٹس والا موسٹلی یہ لے لیتی ہوتی تھی، تو اس دفعہ میں نے خود ہی کہا تھا کہ اس دفعہ میں نے نہیں چاکلیٹ والا لے کے دینا. تو اسی طرح سے کیک تو ہمارا ڈیسائیڈ ہو گیا تھا. پھر کچھ ہم لوگوں نے یہ اسنیکس وغیرہ لی تھی جن میں تھے ہماری نمکو تھی اور کچھ پاپس تھے اور کچھ پینٹس وغیرہ کے پیکٹ اور اس طرح سے لالی پاپ اور کینڈیز وغیرہ. یہ انہوں نے نا اپنے کیبنٹ میں ویسے ہی رکھی ہوئی تھی. کچھ چیزیں انہوں نے نا ڈسپلے ویسے کر کے رکھی ہوئی تھی، اوپن نہیں پڑی ہوئی تھی. تو وہ بچوں کو تھوڑے پکڑنے میں آسانی ہوتی ہے نا. تو جہاں پہ کیش وغیرہ ہم لوگوں نے پیمنٹ کرنی تھی وہیں پہ یہ نا ساری چیزیں رکھی ہوئی تھی. ایک فیملی تھی وہ لینے کے لیے نا کیک آئی ہوئی تھی، تو انہوں نے نا آرڈر پہ بنوانا تھا. تو یہ مجھے بک وہاں پہ نا پڑی ہوئی تھی، تو میں نے کہا چلو دیکھتے ہیں کون سی بک ہے اور کیا کیا ہے. انسان کبھی کبھی دل کرتا ہے کہ آرڈر پہ بھی چیزیں بنا لے. تو میں نے دیکھی تو مجھے کافی اچھی ان کی باربی ڈولز وغیرہ اور یہ بھالو وغیرہ بنے ہوئے تھے، کچھ اور ٹیڈی بیئر بنے ہوئے تھے اور کچھ بنے تھے فروٹس کی شیپ میں تھے، اینیملز فروٹس اور ہارٹ وغیرہ. تو یہ مجھے کافی اچھے لگے تھے. تو میں نے پوچھا تھا، میں نے کہا آپ ہارٹ شیپ کے بنا دیتے ہیں؟ کہتے باجی پہلے آرڈر دینا پڑتا ہے تو پھر ہم لوگوں کو جب کہیں گے تبھی بنا دیں گے. اچھا یہ بچوں کی برتھ ڈے کے علاوہ نا انہوں نے وہ کیکس بھی ان کے اندر نا ایڈڈ تھے مائیوں وغیرہ پہ، جو آج کل ٹرینڈ چلا ہوا ہے. مائیوں پہ کیک رکھتے ہیں لوگ اور یہ برتھ ڈے پہ. اور اس کے علاوہ پہلے تو خیر برتھ ڈے پہ زیادہ تر ہوتا تھا، اب مہندی پہ، کہ وہ آہستہ آہستہ ٹرینڈ چینج ہوتا جا رہا ہے. تو اسی طرح سے انہوں نے بھی اپنے نا یہ نوٹ بک پہ نا کافی زیادہ اسی طرح بک پہ وہ کیے ہوئے تھے، لگائے ہوئے تھے کہ ہر طرح کے یہاں سے نا آپ لے سکتے ہو. تو مجھے اچھے لگ رہے تھے. خیر میں نے تو تقریباً بک ساری دیکھی تھی، مجھے سارے بڑے پسند آئے تھے. جب بچوں کی بڑی سالگرہ وغیرہ کرتے تھے تو اس طرح سے ہم لوگ نا لے لیتے تھے، آرڈرز پہ بنواتے تھے، تو کافی اچھا لگتا تھا. اور ان کے اوپر نام وغیرہ بچے کا بھی نا لکھوا لیتے تھے. تو یہاں پہ کچھ آئٹمس تھی بسکٹس وغیرہ کی، بیکری کے بسکٹ وغیرہ بھی مزے کے لگتے ہیں، اچھے لگتے ہیں، سافٹ بھی ہوتے ہیں. تو سردیوں میں موسٹلی دل کرتا ہے چائے وغیرہ کے ساتھ نا اس طرح کی چھوٹی موٹی سنیکس وغیرہ لے. تو خیر میں نے یہاں پہ کیش وغیرہ دینا تھا تو میں نے پیمنٹ کرنی تھی، تو میں نے کہا چلو اب چلتے ہیں. ان کا تو بھائی نکلنے کو دل ہی نہیں کر رہا تھا. تو پیچھے سے میں نے کہا پاپا نے فون کر دینا ہے تو جلدی جلدی نکلو. تو خیر بچوں کے ساتھ رات کے ٹائم لے کے نکلنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے. گھر آئے ہیں تو تھوڑا سا ارینج کیا ہوا تھا، یہ کباب اور ملائی بوٹی وغیرہ لے کے آئے ہوئے تھے. تو کہتے ہیں چلو یہ بھی ساتھ نا رکھ لو، تو اس کے ساتھ ہی کھانا کھا لیتے ہیں. ساتھ نان تھے اور تھوڑا سا میں نے گھر میں نا سیلڈ وغیرہ بنا لیا تھا اور ساتھ وہ لیمن وغیرہ اوپر ڈال کے، تو کافی مزے کا لگ رہا تھا. تو میں نے کہا پہلے بچوں کے زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں تو ان کو کاٹ دیتے ہیں، کیک کاٹ دیتے ہیں. کہتے کیک کاٹ دیا تو بعد میں انہوں نے نا کھانا نہیں کھانا ہے، تو اس وجہ سے بعد میں کیک کاٹیں گے تو پہلے کھانا کھاؤ، جو کھانا کھائے گا وہی کیک کھائے گا. اسی بچوں نے نا اسی میں کہ ہمیں بعد میں شاید کیک نہ ملے تو انہوں نے بڑے مزے سے پہلے کھانا کھا لیا. تو میں بھی ریلیکس ہو گئی کہ چلو شکر ہے انہوں نے کھانا کھا لیا ہے. اور کیک پہلے کھا لیتے تو واقعی اس طرح ہونا تھا کہ انہوں نے کھانا نہیں تھا کھانا. خیر بچوں نے بھی کافی مزے سے کھانا کھا لیا تھا، جو جس کو پسند آیا وہ لے لیا تھا. تو آج ان کی ڈیمانڈ پہلے تھی کہ ہم لوگ پکنک پہ لے کے جائیں. تھوڑا سا ان کو پہلے پکنک وغیرہ پہ لے کے گئے ہیں، تو بعد میں وہاں پہ میں نے سوچا تھا کہ وہیں سے ہم لوگ کھانا وغیرہ بائٹ سے ہی کھا لیتے ہیں. تو اس کے بابا کہتے ہیں کہ نہیں گھر جا کے کھائیں گے سکون سے تسلی سے. سردی بہت زیادہ ہو گئی تھی، رات کافی ہو گئی تھی اور سردی بھی نا کافی زیادہ ہو گئی تھی. کچھ بچوں کو لالچ تھا کہ ہمیں باہر کھانا کھلائیں گے تو شاید کیک وغیرہ نہ ملے، تو اس وجہ سے وہ بھی مان گئے جلدی سے کہ نہیں گھر میں نہیں کھائیں گے، گھر میں کھائیں گے، باہر سے نہیں کھائیں گے. اور مجھے تھا تھوڑا سا کہ میں باہر سے ہی لے لوں تاکہ میں ریلیکس ہو جاؤں گھر جا کے. تو اس طرح سے چھوٹا میرا بیٹا ماشاءاللہ سے بہت ایکسائٹیڈ تھا.
یہاں سے تھوڑی سی ویڈیو کچھ لائٹ کا ایشو ہو گیا تھا، لائٹ چلی گئی تو اس وجہ سے نا بلیک بلیک بنی ہے. خیر کوئی بات نہیں، میں نے کہا کوئی بات نہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. چھوٹی چھوٹی خوشیاں بچوں کی اسی طرح سے ہم لوگ مناتے رہتے ہیں، یہی ایک زندگی کا حصہ ہوتی ہے الحمدللہ. تھینک یو فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.